अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मेरा पहला व्लॉग है जिसमें आप देख रहे हैं पाराचनार में। यहाँ पे लुकमान हिल गाँव है हमारा। बर्फ़बारी हो रही है और ये 2024 की पहली बर्फ़बारी है। अच्छा, लोग जाते हैं मरी, खागान, नारान। हालांकि वहाँ पे स्लाइडिंग भी होती है, बहुत सारे मसले होते हैं। अभी रिसेंटली भी एक एक्सीडेंट हुआ था। ठीक है, ये वाले जो इलाके है वज़ीरिस्तान है, इस तरह पाराचनार है, ये इलाके बहुत खूबसूरत इलाके है, लेकिन टूरिज़म की कमी की वजह से यहाँ पे लोग आते नहीं है। हालांकि यहाँ पे इनको आना चाहिए। खूबसूरत इलाके, बहुत ही खूबसूरत इलाके है। यहाँ पे सर्दियों में काफ़ी ज़्यादा बर्फ़बारी होती है। मैं नहीं मानता। Alar so yala yaga siro gaurasta ma khaya garawana de yaga muna khuri kho ali yaga khuri ho so yo shakhuni ta so yala zabazor ta son kho shaba sala so yala zata bazona चेहरे आनो हो होने वाली है आज। और अभी देख रहे हैं कि अभी भी स्नोफॉल जारी है। तो कल रात से तकरीबन ये हल्की पुल्की जारी। बहुत ही खूबसूरत मौसम है जी। ये देखिए स्नोफॉल हो रही है, रास्ते भरे हुए हैं जी स्नो से। अभी मैं सिटी जा रहा हूँ और सिटी में देखूँगा वहाँ पे क्या सूरत हाल है। और आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा स्नोफॉल है। ज़्यादा नरकी वाला स्कूल है, नरकी रोड मेरा वन यू बाजार था। संगी वारे किसे आए तड़े आमाशी जोर तकड़ा पर खैर खा दे वारा कना दो 22 पोरे مسام شتا ده 22 पोरे ها कना वाला बस वारा खवारा ده कना बस सोच मुरा वरस्तु बाजार था और दार भी चौक है आती चौक में कोरंडे का सरपंच का ब्यावसी इसका शाहीन मार्केट है और ब्यावसी मकतद सुकुंदे पूता मलानी रोड है और मलानी रोड ने एफजी स्कूल होता ब्रिगेड वगैरह सुकुम दिया का टोल दीनी दी अदालत वगैरह तो सुकुम रोड लौट देगा मलानी रोड ने उसको और तरह उन्हीं दा सुकुम जेल रोड पे जेल रोड तरफ तत्सु वो और एक संग सारे असला हाँ और क्या रखना शिम्स दिगारा खोज सामान रखो चॉय दी चॉय हाँ दामु रवानी उस खौर बाजार तरफ था मेन खौर बाजार कुर्मी बाजार यावती आई सडीर मशहूर बाजार ډیر مخکې زمانه نه لري اوس کور ته څو رواني ورورو تاسو د کسوي ټول خالق رغلي دي جمی مسم کیا څه کوي دی وره کې څه کوي بازار ته راغلي ها ور کیا و راواله یاري کې مرسکانې روغي ها مشه وسرو دا له خدای والا دی وره کې مرسکانې روغي خبر به کوره تور وړي ګوډ کې راغلي مو سب جیب کې راغلي نه جیب والا نه یو ये लोग आए थे जोड़ काटे थे زينة تشي واري ايه دستا روشه دستا دا تا گیسونه څه کوي دا تا ویلی هغه د هوټل دی کا څه دستا روشه دو چه خالوی توسی مشه بس سعيد غاز بجاندو ما يواجه موت مرغستو اشبو امیر قلت لك ده ساكي وشو ده تليفونه بس ركوش يا امير څه ټایم دی اړ کې پروګرام وکړ څو څو ته خونته ورسید نه ډېری مشه نه خو به چوي نه شي کا ها ویلي څنګه بازار کې خواش ته لګ مونږ یو ټیک اپ جوړ کړه دا څه جوړ دی روان دی بس دا و جوړ دی بس چوک جوړ دی وایا چوک جوړ دی څه خوایا کا څه پی کی मैं पे की चौक जोड़ दे मैंने की को चौक जोड़ मैं नहीं ना और एमपी की हमू पनी आवाज भाई हां मैंने के हो से आ गया ब्रेक जोड़ दे ब्रेक हां दाम रो सब्जी मंडे था उसका सु सब्जी पकना लगा कहू ले वाला लोगों सांगी क्या रुपए किलो लोगों 8 रुपए किलो उस बाजी की लग लोगों वक्त दा मंडे था रोज कसु सदा मेवा वाला सब्जी मब्जे संगी दी लगा सब्जी मब्जे आ रहा हो खुश भी वो रहा डेरे रेडी मेडी बांधी कसे बस खिचाड़ी मिचाड़ी डेरी जोती
لږه پوښتنې کوو لوګون څنګه دي مامو 80 روپۍ هل څنګه چال هلته په 80 روپۍ او دلته په 80 روپۍ लड़के गुपाय संगे दे वाड़ा अव्या यू साला या क्या अव्या बोला के रोका तो सिद्धवानी मुसाओ सब दे दे मंजोन एक्सपाचोस ना सब ज़्यादा रखी मात है मटर पाली संगी मटर पाली 300 टोलना कीमत लकांदा दी हां टोलना कीमत अंदा दी ها وینډې در نیم ساو ډیر بعد حالوتی دا منډه کې ټول هچاړې دی وخت سے والا بس وره خیل ما هم پوری پاته بھی لگی ووري کې څه ووري کې اور دې شپې مو چې پورې خپې نه ده دای مشابه ده دا پیګاړو والا مشهور ای دا سیدی خو سیزن ده کنه جمی کې سیزن ده ها پیګاړو والا ګارمي پیګاړې دي کچو خاله دا تراتلا شو دي سبه رابطه وا کوئی ټلیفون نمبر مو سشتو ده پیغام شوی وو ته ټلیفون کوي هغه وګورې ریکارډ مو کول ها دا خال کو ریکارډونه نه دی ولا دا سي پر نیټ ته لوډ شي کنه کدای شي په پیګاړو نه ځای نه وی والا मौसम तो ऐसा लग रहा है दिल गार्डन गार्डन हो रहा है اینو څنګه خې جوړې تکړه ویډیو نه جوړو اوارون کې څه ووري کې څنګه خواند کوي کنه د کوي السلام علیکم سړی ماشي جوړ تکړه په خیر څه حال ہوتی اور باری کی تو څه حال ہوتی نور یا خېلی دې کا صرف د نن دی واس نه دی آی نه ها پسونه پاس ماړش والا دې سماړې شوته آی بالکل دې مشت کیږي بارون وره نه دی شي نرسینا ته شپې نرسینې وشي درو وره وشو ها سا خو دې دیو کې دی را نور تعالو کلی طرف ته خیر ده نه نه مهرباني څو ماشاءالله غازین بعدون په څو دي غازین ما هغه ولا دي او بریکیانه هغه دي نور کو څو نور استاد 700 نو خو 2000 پورې دي سپین 24 ها کاجو څنګه دي کاجو 29 دي پستا 3000 3200 د کاجو کې دوا قسم ته دي کنه یو هغه دي فرایډ دي یو د نور 3000 دی 2900 فرایډ 3000 بل 2900 مونږ څنګه دي کورمیول مونږ سشتو دا کورمیول مونږ دي ورته دي کړی ها 700 روپے کیلو کبیا هغه سپینو یا هغه څنګه سپینو کې نشته ها اته څو وکړنه لک سامان راو وکړې سامان वाह रिक्शा भी लोड़ा दे गर्मी की ये सब क्या देखना पड़ रहा है अच्छा है मैं अंधा हूँ نه دا ګوډي کې کیناستو بس روان شو سپالې نشته ده فلال زبیل او کې نوستم سامان مامون کې راوالو نو را اس کا سو چوک درسي کنه درسي هم سپالې دا ول ده کنه سیوا غنټه به انتظار کوي پیږي دا و شروع شو مې لگا او د سپیډ روي ها دې هغه کې چوک سپیډ وایي ملا بریک کی طرف روان کې بریک وي بیا لاندې پروت دی بل ګوري سبا ټکراوي مالا خدای خو میرا باور دی کنه ځان په څه ویلا وړه روم سبیا ډیر بار حالو زوزي د یو ریکارډ کنه دا به سیده کنه کاسي سو یو شې څوک شو کماړې مسافر راځه وړې مسافر ورکیا والا نه مهرباني مامون د خپل لوخه ये हमारे घर की तरफ रास्ता जाता है तो ये गांव का इलाका हमारा सारा न मलकू अपनी तरह ورسېدو ډېر سخت ساړه دی بس نوځو ګټې ته بلکینو ګټې ته لګارم شو ډېر سخت ساړه دی see you next time